खुदावन की सलामती आपके साथ हो। मेरा नाम पास्टर जॉर्ज वहीद है और आपने लेट्स लर्न मिनिस्ट्रीज इंटरनेशनल और न्यू कवेनेंट चर्च को ज्वाइन किया है। इन दिनों हम खुदावन के जिंदा कलाम में से पालूस रसूल का खत जो उसने रोमियो की कलीसिया को लिखा उसमें से मिलकर सीख रहे हैं। और आज हम जो इस खत का चौथा बाब है उसमें डाइव करेंगे और मिलकर सीखेंगे। और जो भी इन दिनों हमारे साथ इस स्टडी में शामिल हैं, आपने यकीनन जो पहले 3 बाब हैं उनमें हमारे साथ आपने मिलकर स्टडी की। और मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, कि कलाम मुकद्दस को ले लें, अपनी बाइबल को उसे खोल लें और रोमियो के खत का चौथा बाब जो है उसे आप निकाल कर रखें। लेकिन इससे पहले कि हम स्टडी की तरफ बढ़े, मैं रिकैप करना चाहता हूं कि आपने चैप्टर 1, 2 और 3 और उनके जो तकरीबन तीनों चैप्टर्स के दो पार्ट्स हैं, क्योंकि जो स्टडी है वो तवील है तो उसको हम एक पार्ट में मुकम्मल नहीं कर सके। उसमें से हमने मिलकर सीखा कि किस तरह ये सारी जो चीजें या जो बातें कही गई वो खुदा के इल्हाम से रसूल लिखता है। और यहाँ जब हम इस चैप्टर की स्टडी करेंगे तो ये बड़ी खूबसूरती के साथ उनके साथ जुड़ी हुई हैं। पहले बाब में हमने देखा था कि रसूल ने बयान किया कि खुदा की जो रास्तबाजी है वो इंजील में जाहिर हुई, और वो बयान करता है कि किस तरह खुदा जो है उसने कायनात को बनाया, क्योंकि उस वक्त जो उसके ऑडियंस थे, याद रखें, वो गैर कौम थी, वो लोग जो खुदा को नहीं मानते, और उसके साथ यहूदी थे। तो वो दोनों ग्रुप से बात करता है, और जो खुदा की मौजूदगी, उसकी वैदत और उसके इलाही होने और खालक और मालिक होने का इनकार करते थे, पालूस उनसे भी मुखातिब है। और वो कलाम मुकद्दस में से ये प्रूफ देता है, साबित करता है कि खुदा यहवे खुदा जो है उसने कायनात को बनाया है, जानदारों को बनाया, हर चीज, और वो अपने आप को इस तख्लीक में वाज़े तौर पर अय्यां करता है। ये इंसान पर मुनस्सर है कि वो उसे ढूंढे और उसकी तलाश करे। और फिर उसी को आगे बढ़ाते हुए कलाम में ही वो ये पहले बाब में प्रूफ देता है कि किस तरह खुदा के नजदीक यहूदी और गैर यहूदी दोनों मुजरिम हैं, और इस जुर्म जो उनसे सरजद हुआ उसकी वो सजा के लायक है। मतलब ये कि जो आदम और हवा ने गुनाह किया और किस तरह नस्ल इंसानी में फैला, और उसमें से आदम खुद अपने तौर पर निकल नहीं सकता। और चूंकि खुदा पाक है, जरूर है कि उसकी बादशाही में उसकी अदालत में जब हाजिर हो तो इंसान जो है वो पाक हो, उस पर वो बात करता है। और फिर वो किस तरह ये बताता है कि दोनों ग्रुप जो शरीयत वाले हैं और जो शरीयत के बगैर है, यानी कि those who have Bible and those who do not have Bible, वो दोनों जो है खुदा के सामने गिल्टी हैं। और इस तरह वो बात करता हुआ रसूल पहले बाप में ही जो रास्तबाजी है उसके वसीला से, खुदा की रास्तबाजी के वसीला से इंसान की माफी की बात करता है और डॉक्ट्रिन को प्रेजेंट करता है। और फिर रसूल जो शरीयत के अमाल हैं उनके जरिए जो गलत डॉक्ट्रिन थी उस पर बहस करता हुआ हमें नजर आता है, और जो ट्रू क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन है उसकी बात करता है। और किस तरह वो बताता है कि चाहे शरीयत वाले हों या शरीयत के बगैर, दोनों को यीशु मसीह की रास्तबाजी की मार्फत खुदा जो है वो निजात बख्शता है। तो ये वो लुबेल बाब है जो हमने देखा और उस पर बात की। इससे पहले कि हम चौथे बाब की तरफ चलें, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस बाब ने या इस चैप्टर में वो यानी कि पालूस रसूल उन सच्चाइयों को और ज्यादा वाज़े तौर पर बयान करता है। और यहूदी जो बुजुर्ग इब्राहिम को अपना बाप लिखते हैं और कहते हैं और मानते हैं, और यहूदी इब्राहिम को बड़े एहतराम और इज्जत के साथ देखते हैं और मानते हैं, क्योंकि वो उनका रूहानी बाप भी है, और ईमान रखते हैं कि उस जैसा कोई नेक इंसान नहीं था। लेकिन मेरे अजीजों, नेक किरदार जो है उसकी वजह से नजात की गलत जो डॉक्ट्रिन है उसको वो प्रीच करते और मानते थे। और उनके
जो ख्याल हैं उनको किस तरह रसूल जो है वो ट्रू क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन सामने लाकर झुटलाता है। तो ये वो सारी बातें हैं, और इसमें रसूल इब्राहिम की जो हिस्ट्री है उसको भी सामने लाता है, और इस सिलसिले में वो खुदा की जो ट्रू डॉक्ट्रिन है नजात के बारे में उसको बयान करता है। तो इससे पहले कि हम बाकायदा आगे बढ़ें, ये थोड़ा सा रीकैप था। आए अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से हम रहम और लियाकत और फहम जो है वो मांगे। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं आज के इस वक्त के लिए जो तूने हमें दिया, और अब आप जब हम तेरे कलाम की तरफ बढ़ते हैं तेरे आगे मिन्नत करते हैं खुदावंद कि तू हमारे ज़हनों को खोल, हमारे दिलों की मट्टी को नरम कर, ताकि खुदावंद हम अपना ध्यान, अपनी तवज्जो मुकम्मल तौर पर खुदावंद तेरी तरफ लगाएं। आए खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि इस वक्त पूरी दुनिया में जहां भी तेरे लोग इस वक्त खुदावंद इस कलाम को सुन रहे हैं, इस वक्त मेरे साथ हैं, ऐ बाप मैं तेरी मिन्नत करता हूं सबको बड़ी बरकत देना, और जो खुदावंदा भी ज्वाइन कर रहे हैं या बाद में इसको सुनेंगे उन पर अपना बड़ा फजल रखना, ताकि हम सब मिलकर खुदावंद तेरे कलाम के खुदावंद इन गहरे भेदों को समझें, और खुदावंद अपनी जिंदगियां तेरे कलाम की जो ट्रू और कोर डॉक्ट्रिन है खुदावंद उसके मुताबिक बसर करें। आए खुदावंद तू मुझे अल्फाज बख्श, जुमलों की तरतीब दे, और खुदावंदा मैं नहीं बल्कि तू बोल। आए खुदावंद तू बोल, हम सुनने के लिए तैयार है। आमीन। खुदावंद का बड़ा शुक्र हो मेरे अजीजों के, कितनी ही खूबसूरत बात है और कितनी ही मेहरबानी है कि वो हमें ये मौके देता और ये टेक्नोलॉजी देता जिसके जरिए से वसीला से हम मुख्तलिफ ममालिक में बैठे यकजा एक साथ खुदावंद के कलाम में से सीखते हैं। ये उसका शुक्र है। चौथे बाब की चंद आयत जो है मैं उनको आपके सामने पढ़ूंगा। मैं चौथे बाब की जो पहली 6 आयत है उनकी तिलावत करूंगा, लेकिन हम जो 12वीं आयत है वहां तक चलेंगे। और खुदावंद के कलाम में मेरे अजीजों यूं लिखा है, रोमियो का खत और उसका चौथा बाब और उसकी पहली आयत, बस हम क्या कहें कि हमारे जिस्मानी बाप इब्राहिम को क्या हासिल हुआ, क्योंकि अगर इब्राहिम ईमाल से रास्तबाज ठहराया जाता तो उसको फख्र की जगह होती, लेकिन खुदा के नजदीक नहीं। किताब मुकद्दस क्या कहती है? ये कि इब्राहिम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। काम करने वाले की मजदूरी बख्शिश नहीं बल्कि हक समझी जाती है, मगर जो शख्स काम नहीं करता बल्कि बेदीन के रास्तबाज ठहराने पर वाले पर ईमान लाता है, उसका ईमान उसके लिए रास्तबाजी गिना जाता है। चुनाचे जिस शख्स के लिए खुदा बगैर अमाल के रास्तबाजी मंसूब करता है, दाऊद भी उसकी मुबारक हाली इस तरह बयान करता है कि मुबारक वो हैं जिनकी बदकारियां माफ हुई और जिनके गुनाह ढांके गए। खुदा उनकी बरकत उसके कलाम के पढ़े सुने जाने पर हो। मेरे अजीजों, जब हम इन आयात पर गौर करेंगे, मेरी कोशिश होगी कि ब्रेक डाउन 1-2 आयात को मिला के हम सीखें। हो सकता 3 आयात हो, लेकिन हम 12वीं आयत तक चलेंगे आज, और उसके बाद खुदा ने चाहा तो अगली दफा हम इसका जो पार्ट 2 है उस पर बात करेंगे। 13वीं आयत से बाप की आखिरी आयत जो कि 25वीं आयत है। खुदावंद के कलाम को जब हम मेरे अजीजों देखते हैं तो यहां सबसे पहले जो बात हमें नजर आती है, चौथे बाप की पहली आयत, यहां पर लिखा है कि बस हम क्या कहें। मतलब कि जो रसूल पहले कह रहा है, जो बात वो पहले कर रहा है, उसको जारी रखे हुए वो इसको जोड़कर कहता है कि अब बस हम क्या कहें कि हमारे जिस्मानी बाप इब्राहिम को क्या हासिल हुआ। जब हम इस आयत को देखते हैं तो हम देखते हैं कि पालूस किस तरह जो जस्टिफिकेशन बाय फेथ है, वो जो डॉक्ट्रिन है उसको अब आगे लेकर वो चलेगा। पालूस अब इब्राहिम की जो मसाल है उसकी तरफ रजू करता है। उससे पहले उसने सारी जो रास्तबाजी है, जो इल्जाम तराशी थी, जो शरीयत और शरीयत के अमाल थे, उस पर बात की, और अब वो जो
इब्राहिम है जिसको यहूदी अपना रूहानी बाप कहते हैं, इब्राहिम जो कि सब ईमानदारों का बाप है, जो कि खुदा का दोस्त है, उसकी मिसाल की तरफ वो रजू करता है ताकि और अच्छे तरह डिटेल से उन्हें बताए। इस सारी जो स्टडी का मतलब है, और खासकर रसूल ने जो यहां लिखा है जो हम सीखेंगे, इसका मतलब यह है कि किस तरह ईमान के वसीला से नजात है, और वो यहूदियों को इसके बारे में बताता है। और अगर हम गौर करें तो पालूस तीसरे बाब की जो 21वीं आयत है उसको मद्देनजर रखते हुए वो अपने उस इमेजिनरी शख्स जो है उससे सवाल करता है कि इब्राहिम एक तरीके के बारे में, इब्राहिम ने इस तरीके के बारे में क्या सीखा। मतलब उसकी जो लाइफ थी वो नेक इंसान था, वो अच्छे काम करता था, लेकिन उसने इस सारे अमल में सीखा क्या, इस पर वो बात करता है। या ये कह ले कि जिसमें खुदा जो कि इब्राहिम जो कि अच्छे काम करता था उसको जब रास्तबाज ठहराता है, तो इस सारी सिचुएशन में क्या वो ईमान से रास्तबाज ठहराया गया या अमाल से? क्योंकि यहूदी जो उल्मा है और उनकी जो कुतब हैं उनमें कुछ ऐसी बातें लिखी हैं जो कलाम की डॉक्ट्रिन है उसके मुताबिक नहीं थी। तो इसलिए रसूल ये बात जो है वो करता है। रसूल यहां अपनी बात जो है वो कलाम के हवाला जात देकर प्रूफ देता है। और सबसे पहला जो उसने हवाला दिया है वो अभी हमने पढ़ा भी है, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं। पैदाइश की किताब के 15वें बाब की 6ठी आयत है। पैदाइश की किताब उसके 15वें बाब की 6ठी आयत, और ये वो आयत है जिसको आप बार बार आज सुनेंगे। और यहां खुदावन के कलाम में मेरे अजीजों यूं लिखा है, और वो खुदावन पर ईमान लाया। कौन? इब्राहिम। और वो खुदावन पर ईमान लाया और इससे उसने उसके हक में रास्तबाजी शुमार किया। गौर करें कि ये उसके ईमान की वजह थी कि उसको रास्तबाज जो है वो ठहराया गया। और इस आयत को कलाम में खुदा ने ये लिखवा कर एक और बात जो है उसका प्रूफ दिया है कि इस तरह ईमान से उसको रास्तबाज ठहराने से और इस आयत को लिखने से खुदा जो है यानी कि यहोवा खुदा वो इब्राहिम के साथ अपने देर पा और मजबूत ताल्लुकात की निशानदेही करता है। और ये अगर देखें तो सीगा हाजिर है, प्रेजेंट सेंटेंस है, लिखा है कि गिना गया, ना कि गिना गया था बल्कि है। हमेशा तक जो है उसको इसमें लिख कर उसने जो रिलेशनशिप था उसकी बात खुदा करता है। हमारे जिस्मानी बाप यहां पर लिखा हुआ पहली आयत में, हमारे जिस्मानी बाप। जब हम इसको देखते हैं तो रसूल जो है वो इस असूल को हमारे सामने वाज़े करता है मेरे अजीजों कि इब्राहिम सिर्फ यहूदियों का ही नहीं बल्कि ईमानदारों का बाप है जिसमें सब शामिल हैं। क्योंकि जब रसूल ये कहता है कि हमारे जिस्मानी बाप, गौर से सुने, यहां ये नहीं लिखा यहूदियों के जिस्मानी बाप, वो ये उनकी डॉक्ट्रिन है जिस पर अभी हम बात करेंगे, लेकिन यहां पर रसूल लिखता है कि हमारे में जमा के सीगे में सबको शामिल कर लिया उसने, गैर अक़वाम को भी और यहूदियों को भी, ज्यू एंड जेंटाइल सबको वो इसमें शामिल करता है कि हमारे जिस्मानी बाप ने। और इसमें सिर्फ यहूदी और गैर अक़वाम नहीं बल्कि इसमें वो जो रोम है उसको भी मुखातब करता है। क्योंकि याद रखें ये खत जो है वो रोमियो को लिखा गया था, रोमियो की कलीसिया को ये खत लिखा गया। तो पालूस उन्हें समझाता है कि इसमें सिर्फ यहूदी नहीं, दूसरी कौम नहीं, तुम भी इसमें शामिल हो, ऐ रोमियो की कलीसिया और रोमियो के यहूदियों और गैर कौम, तुम भी इसमें शामिल हो। सबके लिए ये खुशी का एक नारा है जो रसूल ने लगाया है मेरे अजीजों। और
اس خط کے ذریعے وہ ان کو تسلی دیتا ہے۔ جب ہم آیت 2 کی طرف بڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کیونکہ اگر ابراہیم ایمان سے راست باز ٹھہرایا جاتا تو اس کو فخر کی جگہ ہوتی، لیکن خدا کے نزدیک نہیں۔ جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں تو جو بات ہمارے سامنے آتی ہے اور جو رسول بیسیکلی کہہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آؤ دیکھیں کہ ابراہیم کو کیا ملا، اس وقت جو اس نے خدا کے ساتھ شروع کی اس میں اسے کیا ملا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم اپنے کاموں کی وجہ سے راست باز ٹھہرتا ہے اور اپنے کاموں پر فخر کرتا ہے کیا؟ ہاں، رسول کہتا ہے کہ اگر وہ اپنے کاموں کی وجہ سے راست باز ٹھہرتا تو پھر وہ اپنے آپ پر فخر کر سکتا ہے۔ وہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے ایک انسان ہوں، میں نے اچھے کام کیے ہیں، پھر وہ فخر کر سکتا ہے۔ لیکن یہ جو فخر ہے وہ صرف اس کے لیے ہے، یا وہ اپنے خاندان اور دوستوں کے سامنے کر سکتا ہے۔ خدا کے نزدیک وہ فخر کسی بھی طرح قبول نہیں، کیونکہ نیک اعمال سے انسان راست باز نہیں ٹھہرتا۔ بہت سارے اور لوگ ہیں جو بڑے اچھے کام کرتے ہیں، لیکن راست بازی صرف یسوع کے ذریعہ، یسوع کے وسیلہ سے، یعنی کہ اس پر ایمان لانے سے ملتی ہے۔ تو آگے چلتے ہیں۔ لیکن اپنے اچھے مال سے خدا کی طرف سے اسے کیا انعام ملے گا؟ کیا اس کے ذہن میں تھا ابراہیم کے؟ یہ پالوس جو ہے بات کر رہا ہے۔ اور اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ ابراہیم کو اعمال سے راست بازی ملی تو میرے عزیزو پھر ایمان سے راست بازی کی ڈاکٹرین جو ہے پھر اس کا کیا ہوگا؟ لہذا پالوس اس امیجنری شخص، اس یہودی کے ذہن میں یہ بات انگریو کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر ابراہیم کو اعمال سے راست بازی ملی ہوتی تو پھر وہ فخر کر سکتا ہے کہ اس کی اپنی جو کاوش ہے اس سے اسے راست بازی ملی، لیکن دراصل ایسا نہیں ہوا۔ پھر پالوس جو ہے وہ اپنے نقطہ نظر میں اگر ایسا ہوتا تو اس میں اختلاف نظر آتا۔ کس طرح؟ کیونکہ اگر ہم یہ کہہ لیتے ہیں کہ ایسا ہے تو پھر ہمیں پالوس جو ہے یعقوب سے، اس کے دوسرے باب کی 24ویں جو آیت ہے اس سے ڈفر نظر آتا ہے، کیونکہ جب ہم یہاں یعقوب کے خط کو دیکھتے ہیں تو یہاں پر جو اس کا دوسرا باب اور اس کی 24ویں آیت ہے میرے عزیزو، یہاں پر کچھ یوں لکھا ہے، میں آپ کے لیے یہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ یعقوب کا خط اور اس کا دوسرا باب 24ویں آیت، یہاں پر یوں لکھا ہوگا خداوند کے کلام میں، پس تم نے دیکھ لیا کہ انسان صرف ایمان ہی سے نہیں بلکہ اعمال سے راست باز ٹھہرتا ہے۔ اب اگر غور کریں تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ اگر پالوس یہ کہتا ہے کہ ایمان سے راست باز ٹھہرتا ہے، یہاں یعقوب جو ہے وہ خط میں لکھتا ہے کہ ایمان کے ساتھ، یہاں لکھا ہوا ہے بس تم نے دیکھ لیا کہ انسان صرف ایمان ہی سے نہیں بلکہ اعمال سے راست باز ٹھہرتا ہے۔ تو پھر یہ دونوں باتوں میں کیا اختلاف ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں ابھی آپ کے سامنے اس کو کھولتا ہوں کہ یہ جو کنفیوژن ہے یا مخمصہ آپ کہہ لیں، یا کنفیوژن جو ہے وہ کیا ہے، ڈلیما جو کیا ہے وہ کیا ہے؟ اصل میں بات جو ہے پالوس جو ریفرنس دے رہا ہے وہ ایک شخص کی ابتدائی روحانی یا جو لیگل سچویشن ہے، اسپرچل سچویشن جو ہے اس کی بات کر رہا ہے۔ یعنی کہ جب یسوع مسیح نے اپنی جان صلیب پر دی تو وہ جو معافی ہے وہ سب کے لیے ہے۔ غور سے سنیں، وہ معافی سب کے لیے، چاہے شخص کا تعلق کہیں سے بھی ہو، کسی بھی قبیلے سے ہو، اور اس کی اس وقت ایمان کی کیا سٹیج ہے، وہ جو معافی ہے وہ سب کے لیے ہے۔ یہ پالوس بات کر رہا ہے، جو انیشل سٹیج ہے، جو لیگلزم ہے اس کی بات کرتا ہے۔ اور رسول یعنی کہ یعقوب جب یہ خط لکھتا ہے اور جب وہ یہ آیت لکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حتمی تصدیق کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ کوئی شخص
ایمان تو رکھ سکتا ہے، شیاطین بھی ایمان رکھتے ہیں، تھرتھراتے ہیں، لیکن کیا وہ اس ایمان کا جو پھل ہے وہ اپنی زندگیوں سے ظاہر کرتے ہیں کہ نہیں؟ یہ بات ہے جو یہاں پر رسول جو ہے وہ لکھتا ہے۔ لہذا دونوں جو باتیں ہیں ان میں کسی طرح کا اختلاف نہیں، بلکہ دونوں جو مختلف سچویشن ہے انسان کی ان کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ جب ہم آیت 3 کو دیکھتے ہیں آگے بڑھتے ہوئے، یہاں پر تیسری آیت جو ہے چوتھے باب کی، یہاں پر لکھا ہوا ہے کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ غور سے سنیں، کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ یہ کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا۔ وہی جو ابھی ہم نے پیدائش کی کتاب میں اس کے 15 باب کی 6 آیت میں پڑھا۔ دوبارہ رسول جو ہے اسے یہاں پر وہ کوٹ کرتا ہے۔ جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں تو رسول سوال اٹھاتے ہوئے کہتا ہے کہ ابراہیم کاموں کی وجہ سے راست باز نہیں ٹھہرا، کیونکہ یہودی جو ہیں یہی مانتے ہیں اور ان کی جو کتب ہیں ان میں یہ جو بائبل ہے اس سے علیحدہ جو ان کی دوسری کتب ہیں ان میں وہ ابراہیم کو ایک ایسے درجے پر رکھتے ہیں جہاں پر ان کے بقول اس کو سب سے زیادہ جلال جو ہے وہ بخشا گیا، اور ان کا یہ ایمان اور پوائنٹ آف ویو بھی ہے کہ کلام کے مطابق اکارڈنگ ٹو دیم، اور پیدائش 16 میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ابراہیم کو اس کے ایمان کی وجہ سے راست باز ٹھہرایا، لیکن جو یہودی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں پر یہ بات لکھی ہے کہ ستاروں کی مانند تیری اولاد ہوگی، تو یہ جو برکت ہے جو ابراہیم کو دی یہ اس کے اعمال کی وجہ سے تھی، لیکن this is not a Christian doctrine۔ اور پالوس کے لیے اپنے جو ہم اثر تھے یعنی کہ فرسٹ سینچری جو، ان کو سمجھانے کے لیے ان کو جو غلط ڈاکٹرن جس میں وہ تھے ان میں سے نکالنے کے لیے ٹرو اور پیور ڈاکٹرن کو سمجھانے کے لیے رسول میرے عزیزو ان کے ہی ذہن میں بیٹھ کر بات کرتا ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ وہ یہودی ہے، عالم ہے، استاد ہے اور شریعت سے واقف ہے۔ لہذا رسول جو ہے اب اسی بات کو آگے لے کر چلتے ہوئے ان کو یہ بتاتا ہے، اور جو بھی اس نے لکھا وہ خدا کے پاک روح کے الہام سے اس نے لکھا، لہذا ابراہیم کو رحم اور فضل اور ایمان کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تھا پوائنٹ آف ویو اور یہ تھی ان کی بلیف یہودیوں کی کہ اس کی جو حیثیت ہے، وہ جتنی قدور شخصیت ہے ابراہیم، اس کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، اور گناہگاروں کے لیے ابراہیم کا جو کریکٹر ہے، اعمال ہے، وہ ایک نمونہ ہے، لہذا ان ساری چیزوں کا وہ ضرورت مند نہیں ہے۔ اور اگر آپ جیوش بک جو ہے سراج جس میں دیکھیں، جس میں ان کی تعلیمات جو ہیں وہ لکھی ہیں، وہاں پر جیسا کہ میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کی کہ وہ اس کو اعلیٰ جلال کا جو رتبہ ہے وہاں پر رکھتے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ یسوع کے ساتھ مکالمے کے دوران انہوں نے کہا کہ کیا تو باپ ابراہیم سے بھی بڑا ہے؟ مطلب اگر آپ صرف اسی ایک فکرے کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہودیوں کے نزدیک ابراہیم کی کیا حیثیت ہے۔ یہ تو ہم پڑھتے ہیں کہ وہ سب ایمانداروں کا باپ ہے، لیکن جو الفاظ وہ ابراہیم کے لیے استعمال کرتے ہیں اور جس طرح وہ اس کو دیکھتے ہیں، ان کے لیے یہ بڑا مشکل تھا کہ ابراہیم اپنے مال کی وجہ سے نہیں بلکہ خدا پر ایمان لانے کی وجہ سے راست باز ٹھہرا، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ کیا تو ابراہیم سے بھی بڑا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس کو یہ فکر نہیں تھی کہ وہ کس طرح کے مائنڈ سیٹ میں ہے، کیونکہ یہودیوں کو کنونس کرنے کے لیے میرے عزیزو ابراہیم کو ایمان کے ذریعے راست باز ٹھہرانے کی جو ڈاکٹرن ہے اس کی فکر کرنے والا خود خدا تھا، اور ایمان لانا، راست بازی گنا جانا، یہ اگر آپ یونانی متن میں دیکھیں تو اس کے لیے لفظ جو استعمال ہوا ہے وہ ہے ایلوجس، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کیلکولیشن کرنا،
गिनना, हिसाब करना, और इसी को रसूल जो है वो अगली आयत में हमारे लिए बयान करता है। जब हम चौथी आयत को पढ़ते हैं, काम करने वाले की मजदूरी बख्शिश नहीं बल्कि हक समझी जाती है। और इसके लिए ये लफ्ज इस्तेमाल करने का मतलब ये था कि जब कोई रूहानी क्रेडिट की बात आती है तो वो मेरे अजीजों सिर्फ खुदा देता है और वो खुद क्रेडिट लेता है। यहूदी उलमा के लिखने का जो स्टाइल है, यहूदी उलमा का जो अंदाजे बयान है, जिस तरह वो लिखते हैं, ये बोलते हैं, जो ग्रामेटिकल सिचुएशन को वो सेट करते हैं, उसके मुताबिक उनकी इस सारी उनके तरीकेकार को पालूस बड़ी अच्छी तरह समझता था, क्योंकि ही वॉज वन ऑफ देम, वो उनमें से था, इसलिए वो इस बात को बड़ी अच्छी तरह समझता है। और उनके जहन को समझते हुए इससे पहले कि वो सवाल करे, पालूस के पास उससे पहले जवाब है, और वो उन्हीं के जुबान के फिक्रे और मुहावरे जो है वो इस्तेमाल करते हुए उन्हें बताता है और समझाता है। और जो वो लिखता है वो यहूदियों के लिए किसी तरह अजनबी नहीं था। मैं दो रेफरेंस आपके लिए पढ़ना चाहता हूं, जबूर 32 और उसकी पहली 2 आयत, और उसके अलावा हम जबूर 1 को भी देखेंगे, लेकिन हम जबूर जो 32 है उसको देखते हैं। यहां पर जबूर 32 की पहली जो 2 आयत है, यहां यूं लिखा हुआ मेरे अजीजों, और इसके साथ साथ हम ज़बूर 32 और उसकी पहली 2 आयत, यहां खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, मुबारक है वो जिसकी खता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदा हिसाब में नहीं लाता और जिसके दिल में मकर नहीं। अब वो जहां इब्राहिम की बात करता है, वहां वो अब दाऊद को भी बीच में लेके आएगा। और पालूस, जैसा कि मैंने अभी कहा, यहूदियों के जहन को समझता था, लिहाजा वो जो पहली 5 किताबें हैं मूसा की, उनको छोड़कर अब बाहर से एविडेंस लेके आता है जबूर की किताब में, क्योंकि वो जानता है कि वो दाऊद को अपना बादशाह और किंग समझते हैं। जिस तरह इब्राहिम को रूहानी बाप कहते हैं, इसी तरह वो इस बात पर भी प्राउड थे कि डेविड इज आवर किंग। तो वो बाहर से, मतलब कलाम के अंदर ही से, लेकिन जो तौरात की पहली किताबें हैं, 5 किताबें, उनमें से नहीं बल्कि बाहर से एविडेंस लेके आता है और रसूल जो है उनको बताता है। और इसलिए यहां पर जब ये बात लिखी गई जो मैंने भी आपके सामने पढ़ी, चौथी आयत है कि काम करने वाले की मजदूरी बख्शिश नहीं बल्कि हक समझी जाती है। मतलब इसका यह है कि रसूल इसको इस तरह बयान करने की कोशिश करता है और रेफरेंस देता है कि अगर कोई शख्स काम करता है तो जो वो काम करता है उसकी मजदूरी उसे दी जाती है। वेरी सिंपल, प्लेन लिखा हुआ है यहां खुदा के कलाम में। अगर आप किसी को कोई जो रकम है वो ठहराते हैं किसी मजदूर के साथ, तो जब वो अपनी शिफ्ट मुकम्मल करता है और जो प्रोजेक्ट उसको आपने दिया है, तो जो आप उसको अदा करते हैं बेगार या मजदूरी, वो हम उस पर एहसान नहीं कर रहे, वो उसका कानूनी हक है। लिहाजा रसूल यहां पर जो बात हमें समझाने की कोशिश कर रहा है वो ये है कि इब्राहिम के इमाल या जो वो काम करता है वो ठीक है, लेकिन उसका रास्तबाज होना जो है उसके लिए उसने कोई मेहनत नहीं की। जो अमाल है वो किसी भी तरह उसको क्रेडिट नहीं देते रास्तबाज होने के, बल्कि ये उस पर फजल हुआ, ये खुदा ने उस पर फजल किया उसके ईमान की वजह से, अमाल की वजह से नहीं और अच्छे कामों की वजह से नहीं। और इसके बारे में जो मुसन्नफ है उसने तफसील के साथ बात की है मेरे अजीजों। तो फिर इसका क्या मतलब हुआ? क्या जो अमाल हैं, जैसा कि मैंने पहले कहा, वो जारी ना रहे? अगर रसूल ये कहता है कि अमाल की वजह से नहीं बल्कि
ایمان کی وجہ سے ہے، تو کیا رسول سستی اور کاہلی کی تعلیم دے رہا ہے؟ نہیں میرے عزیزو، کیونکہ اگر ہم پہلا تسلونیکیوں اس کے 4 باب اور اس کی 11ویں 12ویں آیت کو دیکھیں تو یہاں پر خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، اور جس طرح ہم نے تم کو حکم دیا چپ چاپ رہنے اور اپنا کاروبار کرنے اور اپنے ہاتھوں سے محنت کرنے کی ہمت کرو، تاکہ باہر والوں کے ساتھ شائستگی سے برتاؤ کرو اور کسی چیز کے محتاج نہ ہو۔ رسول نے کہیں بھی سستی اور کاہلی کی بات نہیں کی، کیونکہ اکثر آپ کو جو ہمارے کچھ اور بھائی ہیں وہ اس پوائنٹس کو جب کسی بھی طرح ان کی گفتگو ہوتی ہے یا ڈیبیٹ ہوتا ہے تو وہ اس بات کو لے کے آتے ہیں کہ اگر یسوع مسیح نے ہمارے گناہ اٹھائے اور اس کے خون سے ہم نے شفا پائی تو پھر ہم جتنے مرضی گناہ کریں۔ بالکل اسی طرح رسول یہاں یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ تمہارے اعمال سے نہیں بلکہ ایمان سے تمہیں راست پر ٹھہرایا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ تسلونیکیوں میں جا کے لکھتا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم سست اور کاہل ہو جائیں، نہیں، بلکہ وہ محنت کے ساتھ کام کرنے کی جو ڈاکٹرن ہے اس کی بات کرتا ہے۔ اور جب ہم 4 آیت سے آگے بڑھتے ہیں، 5ویں آیت، تو جو یہاں پر بیان کیا گیا میرے عزیزو، ایک دفعہ پھر میں دہرا دیتا ہوں کہ راست باز کا جو اچھے کاموں کی وجہ سے کریڈٹ ہے وہ اسے ملتا ہے۔ راست باز کا میں کہہ رہا ہوں، بغیر راست بازی کے نہیں۔ آپ جتنے مرضی اچھی کام کریں، اگر یسوع کی معرفت ہمیں راست بازی نہیں ملی تو ہمیں وہ کریڈٹ جو ہے وہ کسی بھی طرح نہیں ملتا۔ اور اسی لیے رسول تسلونیکیوں میں محنت کرنے کا جو حکم ہے وہ دیتا ہے۔ جب ہم آیت 6 کو دیکھتے ہیں، بلکہ میں آیت 6، 7، 8 ان کو مل کر ان پر بات کرتا ہوں۔ یہاں پر یوں لکھا ہے 6 آیت میں، چنانچہ جس شخص کے لیے خدا بغیر اعمال کے راست بازی منسوب کرتا ہے، داؤد بھی اس کی مبارک حالی اس طرح بیان کرتا ہے کہ مبارک وہ ہیں جن کی بدکاریاں معاف ہوئیں اور جن کے گناہ ڈھانکے گئے۔ اب آپ نے غور سے سننا ہے کہ یہاں کیا بات ہو رہی ہے۔ خدا کا کلام سچا ہے میرے عزیزو، اور خدا کا سچائیوں کے ساتھ اس کا کلام جو ہے بیان کیا جاتا ہے۔ اور جب ہم اس 6 آیت کو دیکھتے ہیں تو جو بات ہمیں یہاں پر رسول نے لکھی ہے میرے اور آپ کے لیے، جو اس نے اس وقت روم کی کلیسیا کو لکھی، وہ یہ ہے، چنانچہ جس شخص کے لیے خدا بغیر اعمال کے راست بازی منسوب کرتا ہے، داؤد بھی اس کی مبارک حالی کچھ اس طرح بیان کرتا ہے۔ اب کس کو مبارک بادی دی جا رہی ہے؟ یہاں پر کس کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ کون ہے؟ کیونکہ جیسا کہ میں نے ابھی پہلے کہا کہ رسول جو ہے وہ 5 جو کتابیں ہیں توریت کی، ان میں سے نہیں بلکہ باہر سے ایویڈنس لے کے آتا ہے، اور وہ داؤد کا جو زبور ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کرتا ہے، اور اس کی شہادت جو ہے وہ بیچ میں لاتا ہے، تاکہ وہ خدا کی راست بازی کے منصوبے کے بارے میں یسوع کی معرفت نجات کو اور واضح طور پر بیان کرے۔ اور وہ زبور 32، 1 اور 2، اور اس کے علاوہ زبور 31 جو ہے اس کی جو پہلی آیت ہے اس کو بھی وہ دیکھتا ہے۔ اور اس طرح رسول جو ہے وہ جو جسٹیفیکیشن یا فورگیونگ کی ڈاکٹرن ہے اس کو اور واضح کرتا ہے کہ ان کا کس طرح قریبی تعلق ہے۔ اور جب ہم اسی آیت کو آگے دیکھتے ہیں تو سوال اٹھتا ہے، پھر غور کریں، آخر یہ گناہ معاف کرنے کی مبارک بادی کس کو دی گئی، جس کے بارے میں بھی میں نے کہا، اور کیوں دی گئی؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں خداوند کے کلام میں تو وہاں پر مختونی اور غیر مختونی یا مختونوں اور غیر مختونوں کے لیے شریعت اور شریعت کے جو بغیر تھے ان کے لیے اب ہمیں یہاں کلام میں کیا کہا گیا ہے اور کیا ہم دیکھتے ہیں۔ ہمیں ایک گناہگار کے گناہ بخشنے کے بارے میں یہاں پتہ چلتا ہے۔ تو اگر ایک گناہگار ہے شخص، اس کے گناہ بخشے گئے یعنی کہ اس کے گناہ ڈھانپے گئے، تو پھر مطلب ہوا کہ خدا نے گناہگار کو نیک قرار دیا اور ان کے گناہ ان کے ذمہ نہیں لگائے گا۔ لیکن
پہلی نظر میں اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یوں آتا ہے کہ جیسے خدا کے بیانات میں تضاد ہے، بالکل یہی کہا ہے، لیکن ابھی ہم دیکھیں گے کہ ایسی بات نہیں ہے۔ یہ اس امیجنری شخص جو ہے کی میں بات کر رہا ہوں، اس کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ اگر پالوس یہ کہتا ہے تو پھر کلام میں تو جو گناہگار ہے اس کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے، اور وہ آیات ابھی ہم دیکھتے ہیں، کیونکہ جب ہم خروج کی کتاب کو دیکھیں اور اس کے 23ویں باب، بلکہ میں مثال کی کتاب کے 17ویں باب کی 15ویں آیت کو پہلے پڑھتا ہوں، یہاں یہ یوں لکھا ہے میرے عزیزو، جو شریر کو صادق اور جو صادق کو شریر ٹھہراتا ہے خداوند کو ان دونوں سے نفرت ہے۔ لیکن ابھی ہم نے پڑھا کہ خدا جو ہے وہ اس نے گناہگاروں کو کیا ہے، راست باز ٹھہرایا، لیکن یہاں پر جو امثال کی کتاب ہے یہاں پر خدا کہتا ہے کہ جو شریر کو صادق اور صادق کو شریر ٹھہراتا ہے خداوند کو ان دونوں سے نفرت ہے۔ تو پھر یہ کیا بات ہے جو ہم پڑھتے ہیں؟ اور پھر اس کے ساتھ ہی خروج کی کتاب کے 23ویں باب کو اگر ہم دیکھیں، اور یہاں پر خداوند کے کلام میں میرے عزیزو اس کی 7ویں آیت میں کچھ یوں لکھا ہوا ہے، غور سے سنیں، جھوٹے معاملے سے دور رہنا۔ خداوند کہتا ہے بنی اسرائیل کو کہ جھوٹے معاملے سے دور رہنا اور بے گناہوں اور صادقوں کو قتل نہ کرنا، کیونکہ میں شریر کو راست نہیں ٹھہراؤں گا۔ اب یہ کیا پھر بات ہے؟ اگر خدا کہتا ہے کہ میں شریر کو راست نہیں ٹھہراتا، اور یہاں وہ جو شریر ہے اس کو معاف کرتا ہے اور اس کو راست باز ٹھہراتا ہے، اب رسول جو ہے اس کو پتا ہے کہ اس یہودی نے یہ سوال کرنا ہے، اور اسی لیے وہ اس کو جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اور پالوس کی دلیل جو ہے وہ عہد قدیم کے 2 بنیادی جو وجوہ ہے، یعنی کہ جس میں جو فرق ہے وہ انصاف کا مسئلہ ہے۔ صرف اتنی سی بات ہے، انصاف کا جو مسئلہ ہے وہ ہے کیونکہ مسیح کی صلیبی موت کی وجہ سے میرے عزیزو سب راست باز ٹھہرتے ہیں۔ مسیح کی صلیبی موت کی وجہ سے سب راست باز ٹھہرتے ہیں، تو اس لیے اوپر جو یہ بات لکھی گئی ہے کہ وہ راست بازوں کو، بدکاروں کو راست باز نہیں ٹھہرائے گا، وہ جو مسئلہ ہے وہ مسیح کی صلیبی موت سے حل ہوتا ہے، اور اس طرح جو لیگلزم ہے اس کو سیٹل کیا گیا۔ خدا نے اس لیگلزم سچویشن کو سیٹل کیا میرے عزیزو، کیونکہ اس کے خون کے وسیلہ سے سب کو معافی ملتی ہے، چاہے کوئی نیک ہے یا گناہگار ہے۔ جو بھی اس پر ایمان لاتا ہے، اس کو شخصی نجات دہندہ مانتا ہے، اس کو وہ راست بازی دیتا بخشتا ہے میرے عزیزو۔ اور یہ جو راست بازی ہے یہ اعمال سے نہیں بلکہ مسیح کے خون سے ملتی۔ تو اب سوال یہ اٹھتا ہے، چلیں ٹھیک ہے معافی مل گئی تو، لیکن یہ صرف یہودیوں کے لیے ہے۔ اب وہ جو امیجنری شخص ہے وہ ایک اور چال چلتا ہے، اور پالوس کا اس کے لیے بھی جواب ہے، تو کہتا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے معافی مل گئی، تو پھر یہ معافی جو ہے وہ یہودیوں کے لیے، غیر قوموں کے لیے نہیں ہے۔ Now remember، ان دنوں ہم سٹڈی کر رہے ہیں، میں پریچنگ نہیں کر رہا، ہم سٹڈی کر رہے ہیں، اور سٹڈی کا جو سٹائل ہے اٹ از لٹل ڈفرنٹ، تو اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرا جو انداز بیان ہے اٹس لٹل ڈفرنٹ۔ جو بنیادی فرق تھا وہ میں نے ابھی بتایا کہ اس کو پالوس جو ہے وہ سیٹل کرتا ہے، اور جو یہودی ہے وہ فوری کہتا ہے، فوری طور پر چلے معافی مل گئی، لیکن یہ معافی یہودیوں کے لیے ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ ہم ابراہیم کی اولاد میں سے ہے، وہ ہمارا روحانی باپ ہے، داؤد ہمارا بادشاہ ہے، ہمارے پاس انبیاء کرام ہیں، ہمیں ختنے کا جو کوننٹ ہے وہ دیا گیا ہے۔ اس لیے یہ ساری جو باتیں ہیں پالوس یہ صرف یہودیوں کے لیے، غیر اقوام کے لیے نہیں ہے، اور پالوس اسی کو اگلی آیات میں اس کے لیے کلیئر کرے گا کہ ان کو جن باتوں پر فخر ہے، پالوس کہتا ہے کہ انبیاء تمہارے ہیں، شریعت تمہیں ملی، ختنے کا کووننٹ تمہیں ملا، لیکن یہ ساری چیزیں اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ ان کے ہونے سے تم راست باز ٹھہرائے جاؤ گے تو یہ ڈاکٹرین غلط ہے۔ پیور کرسچن ڈاکٹرین صرف اتنی ہے کہ آپ کے پاس شریعت ہے یا نہیں، آپ کے پاس انبیاء ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کا یہ ایمان ہے کہ خدا دنیا کو بنانے والا ہے اور اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا کہ وہ صلیب پر جان دے کر
سب کو معافی دلائے تو تم راست باز ٹھہرو گے. یہ ہے وہ ڈاکٹرن جو پالوس ان کے ذہن میں انگریو کر رہا ہے، کندہ کر رہا ہے یہودیوں کے ذہن میں. ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ اب جو ڈاکٹرن ہے، ڈیپ ڈاکٹرن، اس کی بات کرتا ہے. اگر آپ یہاں دیکھیں، آپ نے کلام یقیناً اپنے ہاتھوں میں رکھا ہے اور کھولا ہوا ہے، غور سے سنیں. 9ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ پس کیا یہ مبارک بادی مختنوں کے لیے ہے یا نامختنوں کے لیے بھی؟ کیونکہ ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ابراہیم کے لیے اس کا ایمان راست بازی گنا گیا. اس کے ساتھ ہی جوڑتے ہوئے اس کی 10ویں آیت، پس کس حالت میں گنا گیا، مختونی میں یا نامختونی میں؟ ہم پہلے ان 2 آیات کو دیکھتے ہیں. جب ہم یہاں دیکھتے ہیں تو رسول جو بات کر رہا ہے میرے عزیزو، وہ یہ ہے کہ فرق کیا ہے بنیادی طور پر، اور کس بات کی جو یہودی ہیں انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی اور کیوں وہ ان سے بات کرتا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ابراہیم کو جب راست باز قرار دیا گیا یا ٹھہرایا گیا، ختنے کا کووننٹ اس سے تقریباً جو جوش لیڈر ہیں ان کے حساب سے، جو ان کے مذہبی عالم، ان کا جو کیلنڈر ہے وہ تقریباً 29 سال کا فرق ہے. ابراہیم کو خدا 29 سال پہلے راست باز قرار دیتا ہے اور ختنے کا کووننٹ 29 ایئرز afterward آتا ہے میرے عزیزو. تو پھر کیا ہوا؟ ابراہیم جو ہے وہ نامختونی کی حالت میں خدا سے سرفرازی جو ہے وہ پاتا ہے، اور ان کا جو سارا غرور اور فخر تھا یہودیوں کا، اس کو پالوس بڑے طریقے کے ساتھ راست جو پیور کرسچن ڈاکٹرن ہے اس کو بیان کرتے ہوئے انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. خدا غیر اقوام کو غیر یہودی ابراہیم کے ایمان کے وسیلے سے راست باز ٹھہراتا ہے اور اس کے ایمان پر ختنے کی مہر کرتا ہے. لہذا ایمان لانے کی وجہ سے ختنے کا عہد جو ہے وہ قائم ہوا. ابراہیم نے اپنے اچھے کاموں کی وجہ سے اسے ارن نہیں کیا، نہ ہی، غور سے سنیں، نہ ہی ایمان لانے کی وجہ سے اس نے اس کو ارن کیا ہے، بلکہ یہ خدا کی طرف سے ایک کووننٹ ہے، جسٹیفیکیشن کی نشانی اور مہر ہے جو خدا نے کی. اور ختنہ ایک نشانی کے طور پر میرے عزیزو کام کرتا ہے، جو ایمان کے ذریعے حاصل ہونے والی راست بازی کی اعلیٰ حقیقت کی طرف اشارہ ہے. اور یہ ایک مہر کے طور پر بیرونی تصدیق جو ہے وہ ہے. پالوس نے یاد دلاتا ہے کہ ابراہیم کا ختنہ توریت کی اطاعت سے نہیں ہوا، اس کے پاس تو شریعت ہی نہیں، اس کا تعلق تو غیر قوم سے تھا، لیکن خدا اسے راست باز ٹھہراتا ہے. اور پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اگر ہم آگے بڑھیں تو نتیجہ کیا ہے؟ جب ہم اس کی 11ویں آیت کو دیکھتے ہیں، اور اس نے ختنے کا نشان پایا کہ اس ایمان کی راست بازی پر مہر ہو جائے جو اسے نامختونی کی حالت میں حاصل تھا، تاکہ وہ ان سب کا باپ ٹھہرے جو باوجود نامختون ہونے کے ایمان لاتے اور ان کے لیے بھی راست بازی منسوخ کی جائے. پالوس جو ہے ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے میرے عزیزو، اور یہ ساری گفتگو کا نتیجہ پھر کیا ہوا؟ وہ یہ ہے کہ خدا کے لوگوں میں یا خدا کی حضوری میں آنے کے لیے، اس کا رکن بننے کے لیے، اس ایمانداروں کے گروہ میں شامل ہونے کے لیے مذہبی رسومات کی ضرورت نہیں، اور نہ ہی اس میں اسرائیلی یا یہودی ہونے کی شرط ہے. تو پھر ڈاکٹرن کیا ہے؟ سمپل بات ہے جو پالوس نے میرے عزیزو کہی، اور وہ یہ ہے، پالوس نے اس حقیقت کا ذکر کیا ہے کہ ابراہیم غیر قوموں کا بھی باپ ہے. اگر آپ 12ویں آیت میں دیکھیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب پطرس جاتا ہے اس رومن سولجر کے گھر، تو وہاں پر وہ ہچکچاتے ہیں
लेकिन हमने वो सारा वो वाकया पढ़ा है कि किस तरह वो बड़ी चद्दर जिसमें मुख्तलिफ तरह के जानवर थे, वो खुदा बड़े ही तरीके से उन्हें समझाता है कि उसकी इस खुशखबरी का जो पैगाम है वो सारी अक़वाम के लिए है। और बल्कि हम बाद में हमने जब गलतियों के खत की स्टडी की थी, उसमें हमने देखा कि किस तरह पालूस कायफा यानी कि पतरस को भी डांटता है, क्योंकि वो उस तरह की तालीम की प्रैक्टिस कर रहे थे जो कि अभी तक पुरानी जो तालीम है शरीयत के मातहत उससे वो लाका रखती थी। और यहां पालूस इसी हकीकत को बताने की कोशिश कर रहा है, इसी हकीकत का वो जिक्र करता है कि इब्राहिम जो है वो गैर कौमों का भी बाप है। यहूदियों को ये फख्र नहीं होना चाहिए खाली कि वो सिर्फ उनका है, नहीं, बल्कि वो गैर अक़वाम का भी बाप है। इससे पहले कि वो यहूदियों का रूहानी बाप कहलाया, वो गैर अक़वाम का रूहानी बाप था, क्योंकि उसे गैर होते हुए रास्तबाज ठहराया गया था। मेरे अजीजों, he was a spiritual father to Gentiles before he became spiritual father to Jews. पालूस का अपने हम असर के दरमियान मेरे ख्याल में बड़ा मुश्किल वक्त गुजरा होगा। आजकल भी ऐसे ही है। हमारे इर्द गिर्द हम देखते हैं कि अगर आप ट्रू प्योर क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन की बात करेंगे तो लोग आपको इतना पसंद नहीं करते, सब नहीं, लेकिन वो जो ज्यादातर इस तरह के मैसेज सुनना चाहते हैं जहां पे कंडेमनेशन, जहां पर गिल्ट फील हो, वो उससे दूर रहने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमें खुदा के कलाम की जो प्योर डॉक्ट्रिन है उसकी बात करनी चाहिए। हमें गुनाह को गुनाह ही कहना चाहिए। वी कैन नॉट कंप्रोमाइज। आज हमारे मुल्क में और दुनिया के दूसरे ममालिक में जो अखलाकियात की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जो हम देखते हैं, उसकी एक वजह यही है मेरे अजीजों कि हम सच्ची बात कहने से डरते हैं। और इसमें हमारी कौम का, लोगों का कसूर नहीं है, ये लीडर्स का कसूर है जो पैम्पर करना पसंद करते हैं, ना कि कलाम की जो कोर डॉक्ट्रिन है उसको प्रीच किया जाए और टीच किया जाए। अमाल की किताब के 34वें बाब की 13वीं आयत से 47वीं आयत में अगर आप देखें तो वहां पर रसूल बड़े ही बेहतरीन अंदाज से जो डॉक्ट्रिन है उसको प्रेजेंट करता है और मुफस्सल अंदाज से वो इसको बयान करता है। और आखिर में आयत 12 के मुताबिक मेरे अजीजों, इस आयत में रसूल जो है वो मुख्तसर तौर पर जामिया मसीही डॉक्ट्रिन को बयान करता है। अगर आप 12वीं आयत को देखें मेरे साथ, अगर आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं, और फिर हम इसे बंद करेंगे, इस पर बात करेंगे 2-3 मिनट। यहां पर यूं लिखा मेरे अजीजों, और उन मख्तूनों का बाप जो ना सिर्फ मख्तून है बल्कि हमारे बाप इब्राहिम के उस ईमान की भी पैरवी करते हैं जो उसे नामख्तूनी की हालत में हासिल था। ये 10वीं-11वीं आयत के साथ अटैच करते हुए रसूल लिखता है। और इस आयत में बड़े ही मुख्तसर लेकिन जामे अंदाज से जो रसूल है वो जो मसीही या क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन है उसको बयान करता है। और वो कहता है कि इब्राहिम ना सिर्फ गैर कौमों के ईमानदारों का बाप है। गौर से सुने, इब्राहिम ना सिर्फ गैर कौमों के ईमानदारों का, मतलब गैर अक़वाम में जो ईमानदार हैं, ना सिर्फ उनका बाप है बल्कि यहूदी कौम जिनका वो जिस्मानी और रूहानी बाप है। पालूस उसके बारे में यूं कहता है क्योंकि वो उनके जहन को जानता है। और पालूस के सामने एक ही ग्रोह है, और ये वो ग्रोह है जो अपने दलाइल और अपने जो आर्गूमेंट्स हैं वो पालूस के सामने रखते हैं। पालूस उनको बताना चाहता है कि चाहे उनका खतना हुआ है या नहीं, खुदा पर ईमान लाने से वो रास्तबाज ठहराए जाएंगे, चाहे वो गैर अक़वाम में से हैं या यहूदी हैं, क्योंकि इब्राहिम इससे पहले कि वो यहूदियों का स्पिरिचुअल फादर होता या उनका बाप होता, वो गैर अक़वाम का बाप था। और जब उसका खतना, उस वक्त तक उसका खतना नहीं हुआ था, लिहाजा अगर कोई यहूदी ये कहे कि चूंकि मेरा खतना है
ہوا ہے یا مجھے ختنے کا کوننٹ ہمیں دیا گیا، ہمارا کسی بھی طرح دوسری اقوام سے درجہ اول ہے، تو دس از ناٹ کرسچن ڈاکٹرن میرے عزیزو۔ لہٰذا آخر میں رسول جو ہے وہ یہی بات کرتا ہے سمپل سی، کہ خدا کے فضل اور رحمت کے علاوہ کوئی ختنہ، کوئی رسم نہیں جس سے انسان راست باز ٹھہرے۔ کاش خداوند مجھے اور آپ کو توفیق بخشے کہ ہم خداوند کے کلام کی یہ جو باتیں ہیں ان کو سمجھیں، ان پر غور کریں، خود بھی اس کے کلام میں بڑھیں، سیکھیں اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں۔ خداوند نے چاہا تو ہم جب ہم اگلی دفعہ اکٹھے ہوں گے تو ہم جو 13ویں آیت ہے وہاں سے شروع کرتے ہوئے باب کی آخری آیت تک چلیں گے، اور وہاں پر ہم جو فضل ہے اور اس کے علاوہ مردوں کے بارے میں اور کیا ہوگا، کیا اس کی ساری جو ڈاکٹرن ہے اس پر بات کریں گے اور سیکھیں گے۔ آج یہاں پر رسول نے جو ختنہ ہے اس پر، اور اعمال نہیں بلکہ ایمان سے راست باز ٹھہرائے جانے پر بات کی، اور خداوند مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس کلام میں اور آگے بڑھیں اور ترقی کریں۔ آئے ہم اپنے سروں کو جھکائیں۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے، اور خصوصاً تیرے اس کلام کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا۔ آئے خداوند ہمارا یہ ایمان ہے، جیسا کہ تیرے کلام میں ہم پڑھتے اور سیکھتے ہیں، کہ خداوند ہماری نجات جو ہے وہ صرف اور صرف تیرے بیٹے یسوع پر ایمان لانے سے ہے۔ اور آئے خداوند صرف ایمان لانا ہی کافی نہیں، بلکہ اس ایمان کے جو پھل ہیں وہ ہماری زندگیوں سے ظاہر ہوں۔ آئے خداوند تیرا شکر ہو تیرے بندہ پالوس کے لیے، جس کو خداوند تو نے بڑی ہی کثرت کے ساتھ اس کو استعمال کیا، اور خداوند اپنا کلام جو ہے اسے بخشا، اور پاک روح کی ہدایت سے اس نے یہ جو باتیں، جو تیری باتیں ہیں، تیرے منہ کا کلمہ اور کلام ہے، اس کو خداوند لکھا، تحریر کیا۔ آئے خداوند ہمارا ایمان ہے کہ وہ جو ابھی تک تجھے نہیں جانتے اور پہچانتے ہیں، یا وہ جنہوں نے جانتے ہوئے آنکھیں بند کی ہیں، سنتے ہوئے نہیں سن رہے، بہت جلد خداوند وہ تجھی واحد خدا کو، تجھ واحد خدا کے بیٹے یسوع کو جو نجات دہندہ ہے مانیں گے، اور خداوند ہمارا ایمان ہے کہ وہ سب صلیب تلے آئیں گے اور توبہ کریں گے، اور وہ ہمارے ساتھ آسمان کی بادشاہت میں شامل ہوں گے۔ آئے خداوند کاش ایسا ہو، آمین۔ میرے عزیزو، آپ سب کا شکریہ۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ یہ جو میسیجز ہیں ان کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اس کے وسیلہ سے اور جو ہمارے بہن بھائی ہیں، بچے ہیں، وہ بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں، اور ہم سب کلام کی جو گہرائیاں ہیں، یہ جو مکاشفات ہیں، ان میں آگے بڑھیں اور ترقی کریں۔ God bless you and may you have a good time.